आज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने शरह सूद में 1.5% कमी करने का तकल्लुफ किया है। बाद मुल्क में एक साल बाद शरह सूद 22% से कम होकर 20.5% हो गई है, जबकि इसी अरसे के दौरान महंगाई की शरह 38% से 11.8% पर आ चुकी है। ताहम स्टेट बैंक को परसों 12 जून को पेश किए जाने वाले बजट के बाद अगले माह महंगाई में इजाफे का खदशा है। स्टेट बैंक की प्रेस रिलीज के मुताबिक आने वाले बजट में बिजली गैस की कीमतों में इजाफे और इसके अलावा दीगर इक़दाम की वजह से महंगाई की शरह को दबाव का सामना होगा और जुलाई में महंगाई में इजाफे का भी खतरा है। वाज़ेह रहे, स्टेट बैंक ने शरह सूद में 4 साल बाद कमी की है, जो आखिरी बार 25 जून 2020 को 1% इसमें कमी की गई थी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पिछले साल जून में जब महंगाई की शरह 38% तक जा पहुंची थी, उस वक्त से शरह सूद 22% पर मुंजमद थी। लेकिन पिछले एक साल में महंगाई की शरह 38 से कम होकर 11.8% पर आ चुकी है, मगर फिर भी स्टेट बैंक ने शरह सूद 22 से कम करके 20.5% की है। दिलचस्प बात यह है कि हुकूमती बैंक की सबसे बड़ी कर्जदार है और 85% से ज़ायद बैंक डिपॉजिट हुकूमत को कर्जा देने में इस्तेमाल होते हैं। इस शरह सूद में 1% कमी से हुकूमत को 200 से 250 अरब रुपए सूद की शक्ल में बचत होती है। दूसरी जानब कई दीगर माहिरीन मईशत की तरह साबिक वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल का भी मौक़िफ़ था कि महंगाई में हालिया कमी के बाद स्टेट बैंक को शरह सूद में 4% तक कमी करनी चाहिए। इस मौजू पर बात करते हैं और इसके लिए आज हमने दावत दी है जनाब कामरान नासिर को। एनालिस्ट भी हैं, माशी कारोबारी उमूर को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं और साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर JS ग्लोबल कामरान नासिर साहब हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान नासिर साहब। ये बताइएगा कि अब इस पूरी सूरत हाल में ये 22% से 20.5% हमारी शरह सूद हो गई है, मजमूई तौर पे आप इस पूरे माहौल पे और ये जो एक बहरहाल एक नई बिगनिंग हुई है, 4 साल बाद शरह सूद में कमी का फैसला हुआ है, कामरान साहब आप बेसिकली इस खबर पे एक्साइटेड है? क्योंकि बहुत से लोग जो है वो काफ़ी इस पे बल्कि उनका नहीं है वो एक्साइटेड, और वो समझते हैं कि कम से कम 2% होना चाहिए था, 2.5% होना चाहिए था, जब इन्फ्लेशन जब 38% से 11% हो गया है। आपके नज़दीक ये जो डेवलपमेंट है, इसको आप कैसे देखते हैं इकोनॉमी के लिए, हमारे कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए और हमारे बिजनेसेस के लिए? बहुत शुक्रिया कामरान साहब। और मेरे ख़्याल में बिल्कुल बजा आपने शुरू में जो इसका एक बैकग्राउंड और पस मंज़र दिया है कि रियल इंटरेस्ट रेट जितना पॉजिटिव था तो एक अच्छी कमी करने की गुंजाइश मौजूद थी। मेरे ख़्याल में कंजर्वेटिव लेवल पे रहते हुए भी 2 से 3% के दरमियान कमी की जा सकती थी, मगर इस पर सिर्फ यही कह सकते हैं कि जो पिछले 4 साल में कम ना हुआ और जितनी सख्ती कॉर्पोरेट सेक्टर ने बिज़नेस एनवायरनमेंट के अंदर जो पाकिस्तान में देखी है कि जो 2022, 23 और 24 जिसमें आपके ऊपर हर किस्म की महंगाई का बोझ लादा गया, आपकी एनर्जी कॉस्ट बढ़ी, सारा कुछ हुआ, तो उसके अंदर बहुत देर की मेहरबान आते आते यही एक एग्जांपल सेट हो सकती है। तो ये एक उम्मीद की किरण ज़रूर है और बेशक ये बहुत कम है, लेकिन इससे सिर्फ एक इंडिकेशन ये मिलती है कि शुरू में स्टेट बैंक का ये कहना था कि मे बी वो IMF क्या करेगा और कल को बजट क्या आता है उसको मद्देनज़र रखते हुए इस फैसले को करेंगे, लेकिन क्योंकि रूम इतना ज़्यादा पैदा हो गया था कि उनके पास भी शायद इस वक्त कोई चॉइस नहीं थी कि ये वाला स्टेप उन्होंने उठाया। मैं समझता हूँ कि स्टेप इससे ज़्यादा उठ सकता था, कम उठा, लेकिन कम अज़ कम ये एक रोड मैप ज़रूर क्रिएट कर रहा है कि इसमें गुंजाइश बहुत ज़्यादा है जिसको आगे जाके दुरुस्त करने की बेइंतहा ज़रूरत है। तो क्योंकि कामरान साहब, जैसे आपने कहा कि इसमें देयर इज़ अ रे ऑफ होप, और इसमें एक होप है। बहरहाल 4 साल बाद इंटरेस्ट रेट कम हुए हैं, 1.5% कम हो गया है, मगर उसके साथ ही लोगों को सबसे बड़ा इस वक्त जो बहुत परेशान है वो देख रहे हैं कि बजट क्या आता है, क्योंकि ये तो जो बेहतरी आ रही है कहीं ये ऑफसेट ना हो जाए, जो टैक्स सेक्टर है उसको फर्दर टैक्स करके या GST को फर्दर टैक्स करके, वो तो फिर एक ये सारा डाइल्यूट हो जाएगा। ये जो 1.5% का इंटरेस्ट रेट कम हुआ, हुकूमत की अपनी स्टैंडिंग बड़ी ख़राब होगी और ओवरऑल लोगों का भी परसेप्शन बहुत बहुत ख़राब होगा और बिजनेसेस और कॉर्पोरेट के लिए भी बड़ी मुश्किल होगी। तो बहुत सारा हिंच करता है पूरा मामला कि बजट को कैसे गवर्नमेंट डील कर रही है और कैसे स्ट्रक्चर कर रही है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, और बिल्कुल डाइल्यूट हो जाएगी ये खबर अगर कल बजट के अंदर दोबारा वही काम किया गया कि टारगेट्स पूरे करने के लिए टैक्स मज़ीद लगाया गया उसी सेक्टर के ऊपर जो कि ऑलरेडी टैक्स की इस वक्त मज़ीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता।
تو کامران صاحب یہ آپ کے پروگرام سے پہلے بھی ڈسکس ہوا کہ گورنمنٹ کی سکسیس اگر میجر کرنی ہے اور لوگوں کو مایوسی سے بچانا ہے تو اس بار انہوں نے جتنے بھی ایمبیشیس ٹارگٹ ہوں، چاہے آئی ایم ایف کی وجہ سے ہوں، چاہے بجٹ کی وجہ سے ہوں، کسی بھی وجہ سے ہوں، اس کے اندر اگر نئے ایونیوز تلاش نہ کیے، جن لوگوں نے ٹیکس نہیں دیا ان کو اس میں شامل نہ کیا گیا اور الٹا جی ایس ٹی بڑھایا گیا یا آپ نے ٹیکسز فردر انکریز کیے، اور خاص طور پہ اگر گورنمنٹ نے یہ ثابت نہ کیا کہ جہاں عوام کے اوپر ٹیکس کا بوجھ ڈالا جا رہا ہے، ابھی آپ کو پتہ ہے کہ انرجی کاسٹ میں مزید نیگیٹو خبریں موجود ہیں کہ وہاں پہ مزید انرجی پرائسز بڑھائی جائیں گی، وہاں پہ اگر گورنمنٹ نے آسٹیرٹی میجرز نہ لیے اور فسکل ڈسپلن میں سب سے پہلے اپنا خرچہ کم کر کے نہ دکھایا اور صحیح طریقے سے کم کر کے نہ دکھایا، تو میرا یہ خیال ہے کہ گورنمنٹ کے لیے یہ بجٹ جو ہے یہ مایوس کن بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے کل کا جو بجٹ جب بھی یہ پریزنٹ ہوگا، فائنانس منسٹر کریں گے، تو اس میں بیلنس نظر آنا اور اس میں یہ نظر آنا کہ اب بزنس مین کے ساتھ تعاون کیا جا رہا ہے، اور اگر یہ تعاون نہ کیا گیا تو دیکھیں انڈسٹری بزنسز نے چلانی ہے، اور اگر معیشت کا پہیہ چلنا ہے تو وہ کاروبار سے چلنا ہے، اور کاروبار اس قسم کے ٹیکسز پہ، اس قسم کے انٹرسٹ ریٹ پہ قطعی طور پہ بھی سسٹین نہیں کر سکتا۔ تو یہ بتائیں کہ اچھا ایک ہو گئی وزاوی کاروبار، وزاوی ہماری معیشت کے، یہ اچھی خبر ہو گئی کہ 1.5% آج جو بھی کیا 1.5% آج اسٹیٹ بینک نے انٹرسٹ ریٹ کم کر دیا۔ اب ایک اس اچھائیت کو شاید جو بجٹ ہے وہ آف سیٹ کر دے، کیونکہ اس پہ ٹیکسز آئیں، ٹیکس شعبے کو مزید ٹیکس کر دیا جائے، جو ٹیکس چور شعبہ ہے اس کے وارے نہارے جاری رہیں، جو ٹیکس کلیکشن کا ادارہ ہے اس میں رشوت ستانی کا بازار ویسے ہی گرم رہے، تو ظاہر ہے کہ یہ آف سیٹ ہو جائے گا۔ مگر پھر ایک شاید پازیٹیو خبر آ جائے، اور وہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا بہتر والا پروگرام ہو جائے، ایک ہمارا 8 بلین کا پروگرام ہو جائے، ہمارا ایک لانگ ٹرم ہماری ایک پروگرام ہمارا ان کے ساتھ ہو جائے، تو وہ پھر ایک پازیٹیو نیگیٹو دین اگین کیا وہ ایک سبسٹینشیل پازیٹیو خبر ہوگی کہ ہمارا آئی ایم ایف پروگرام ہو گیا۔ کامران صاحب پازیٹیو تو یقیناً ہوگا، کیونکہ آج کے دن میں تو کوئی آپشن اس کے علاوہ نہیں ہے، لیکن جس چیز کو میں پازیٹیو کہتا ہوں یا جس چیز کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی معاشی تجزیہ کار ہیں وہ بھی اس کو سمجھتے ہیں کہ جو سسٹینیبل بزنس پریکٹس ہوتی ہے، سسٹینیبل اکنامک پالیسیز ہوتی ہیں، وہی لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں۔ سو اگر کوئی ایسا شارٹ ٹرم میجر لیا گیا کہ جس میں چلیں آف سیٹ کر دیا، بجٹ میں خراب نیوز آ گئی اور اس کے بعد آئی ایم ایف کی اچھی آ گئی، تو یہ کوئی سسٹینیبل اکنامک پالیسی نہیں بنے گی۔ اس کو بنانے کے لیے آج سے ہی جو یہ ٹیکس چور لوگ ہیں یا ٹیکس چور آپ کے اس قسم کے بیچ میں ادارے موجود ہیں، یا آپ کے اداروں میں اس قدر ڈسپلن کا فقدان ہے کہ وہ اپنی چیزوں کو پراپرلی نہیں رن کر پاتے، اگر اس چیز کو اب بھی ٹھیک نہ کیا گیا تو سمجھ سے قاصر رہے گا کہ وہ وقت کب آئے گا، ایسا کون سا ماحول ہوگا جس میں ہم اس طرف جھانکنا شروع کریں گے کہ جس کی وجہ سے ملک میں آلریڈی بہت زیادہ تباہی آئی، اور وہ تباہی جو ہے وہ عوام نے برداشت کی ہے، جو ٹیکس پے کر رہا ہے، آفیشیل کام کر رہا ہے، ریکارڈ پہ رکھ کے کام کر رہا ہے، بکس اس کی کلین ہے، سب سے لیکن زیادہ اگر اس کے نقصان وہی ساتھ اٹھاتا ہے۔ ساتھ کامران صاحب اگر گورنمنٹ کے پاس بڑی اپرچونٹی ہے پاکستان کو بہتر راہ پہ ڈالنے کے لیے، کہ یہ جو ہماری جو انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے، جو ٹیکس چور طبقات ہیں، جو ادارے ہیں، جو شخصیات ہیں، جو ہمارا ٹیکس چور محکمہ ہے ٹیکس جمع کرنے کا، اگر حکومت نے اس کو سدھارنے کے لیے، اس معاملے کو ایڈریس کرنے کے لیے کچھ کام کیا، جو آلریڈی ٹیکسڈ اور بہت ہی ڈاکیومنٹڈ ہماری اکانومی ہے، جو شخصیات ہیں، جو ہمارے ادارے ہیں، ان کو نہیں ٹچ کیا، اور پھر آگے آئی ایم ایف کا پروگرام ہو جائے، تو پھر تو ہم ایک اچھے ٹریک پر آ جائیں گے۔ جی بالکل آ جائیں گے، اور کامران صاحب میں تو یہ کہوں گا کہ اگر ایسا قدم اٹھایا گیا، نارملی گورنمنٹس اس بات سے گھبراتی ہیں کہ یہ ان پاپولر ڈیسیجن ہوگا۔ آج کے دور میں میرا یہ ماننا ہے کہ لوگوں کی اب اتنی ایجوکیشن ہو گئی ہے کہ سارے اس قسم کے ان پاپولر ڈیسیجن چاہتے ہیں، کیونکہ اگر یہ بوجھ اس اکانومی کا اٹھانا ہے تو آپ کو ان لوگوں پہ ٹیکس کا بوجھ ڈالنا پڑے گا جن کی وجہ سے ملک میں معیشت میں بے انتہا تباہی آئی۔ سو اس کو میں بالکل بھی ان پاپولر نہیں سمجھتا، میں سمجھتا ہوں آج کے دن میں سب سے زیادہ پاپولر ڈیسیجن یہ ہوگا کہ اس ملک کی معیشت کو ڈاکیومنٹ کیا جائے، اور جیسا کہ ہم پہلے بھی کہتے رہے کہ پاکستان کی اکانومی کو سیدھے کرنے میں ول چاہیے اور اس کے بعد ایگزیکیوشن چاہیے۔ آپ کا پائے اتنا بڑا ہے، اتنی بڑی اکانومی کی آپ کی سائز ہے جو کہ مس رپورٹ ہوتی ہے۔ ہم جب کہتے ہیں کہ $300 بلین کی اکانومی ہے، میرے نزدیک یہ تقریباً $1 ٹریلین کی اکانومی ہے، اور اس کا اتنا بڑا سیگمنٹ اگر انڈاکیومنٹڈ ہے، سوچیں کہ اگر وہ ڈاکیومنٹ ہو گیا تو پاکستان کی تو معاشی ترقی اپنے تمام ارد گرد کے ممالک سے بہت آگے نکل سکتی ہے، اور ہمیں اسی کے اوپر کام کرنا چاہیے۔ یہی ایکچولی ایک اکنامک ریوائول ہوگا اس ملک کا۔ تھینک یو سو مچ۔ کامران ناصر ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد بجٹ کی
بات کرتے ہیں آنے والے بجٹ میں کتنی گنجائش ہو سکتی ہے اور حکومت کیا کرے تو حالات بہتر ہو سکتے ہیں اور کیا کرے تو پاکستان کے لیے مزید مشکل ہو جائے گی، پاکستان کی معیشت کے لیے، کارپوریٹ سیکٹر کے لیے، پاکستان کے بزنس کا پہیہ آگے بڑھانے کے لیے، نئے جابز کریٹ کرنے کے لیے۔ ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا ہمارے ساتھ ہوں گی چھوٹے سے وقفے کے بعد۔